آپ پہلے جواب دیجیے، بچے خبریش پہ آتے ہیں، دو باتیں ہیں، دو سال پہلے ماننے مکھیمنتری یہاں تو ختم ہوا سلوا میں، پھر مئی شفٹ ہوا، مئی شفٹ ہونے کے بعد آپ کا شکشک جو ہے 500 روپیہ لیا کہ تم سلوا کا اسٹوڈنٹ ہو، اس لیے 500 روپیہ لاؤ، بیڈیو صاحب اتنے وہاں سب سن رہے تھے، بچے بولا ہے نا 500 روپیہ لیا اور پھر ایڈمیشن کیا، ماں سے باہر بھرا دیا، کیا آپ کے موازنہ میں یہی ہوتا ہے؟ مطلب کیا مطلب پیسہ والی تو بات نہیں ہے سر، وہ پورو کا معاملہ ہے سر، پہلے جی سر مروئی بنا تھا، اتکرمت ہوا تھا سر مادھوک ودیالیہ میں، اس کے بعد پنہ وواد ہوا سر، وواد کے اپرانت جانچ ہوئی سر، آپ نے ہمیں کیا جواب دیا وہ بتائیے سر، اس کے لیے تو کھما پرارتھی ہم کو لگا تھا، جو ہے آپ کو ایم پی پھر بھی نظر آتا ہے سر، آپ کے بارے میں نہیں سر، وہاں بہت فون آتا ہے، ایم پی ہم بول رہے ہیں سر، ڈائریکٹر بول رہے ہیں سر، فلاں بول رہے ہیں سر، سوری کہہ رہے ہیں سر، غلطی ہو گئی، کبھی بات نہیں ہوئی تھی سر سے، بچے خبر حریش خدا نے پتا ہے، تو ابھی تو ایک ایک آیا ہے ڈیو صاحب، گمبھیرتا سے سنیے بات سر، وہی بچہ ہمارا دیش کا بھوشیہ بنتا ہے، آئی ایس بنتا ہے، آئی پی ایس بنتا ہے، ڈاکٹر بنتا ہے، انجینئر بنتا ہے، اور اسی بچہ کا بات تو ہم سے خاص میں فرضی والی بات، غلطی ایک پڑھائی خاص میں اور شکشا وبھاگ کا آدمی جو ہے فرضی ہے، آپ کو سمجھ میں آتا ہے کتنا بڑا بات آپ بول رہے ہیں؟ بچہ ہے، بچی سب آئی ہے، جان بوجھ کر کے آپ ایسے شکشا کے ایسے ڈیو ہے اور شکشن سنستھان میں سب سب ود پروش کو آپ کی طرح آنا پڑتا